अस्सलाम वालेकुम, ये है सच न्यूज और मैं हूँ उरूज फातिमा। हेडलाइंस आपने जानी। हम खबर से आपको आगाह करेंगे। कोरोना वायरस से जान बहक होने वाली तहरीक इंसाफ की एमपीए शाहीन रजा की गुजरावाला में नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। एमपीए शाहीन रजा की गुजरावाला में नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। एमपीए शाहीन रजा की 9 अगस्त शाहबाग कब्रिस्तान में तदफीन कर दी गई। तदफीन के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे। आपको बताएं कि कोरोना वायरस से जान बहक होने वाली तहरीक इंसाफ की एमपीए शाहीन रजा की गुजरावाला में नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। एमपीए शाहीन रजा की गुजरावाला में नमाज जनाजा अदा कर दी गई और तदफीन के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे। आपको बता रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की एमपीए शाहीन रजा की गुजरावाला में नमाज जनाजा अदा कर दी गई है और ये नमाज जनाजा उनके आबाई इलाके में अदा कर दी गई है। एमपीए शाहीन रजा की 9 अगस्त शाहबाग कब्रिस्तान में तदफीन हुई है और तदफीन के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे। कोरोना वायरस से जान बहक होने वाली तहरीक इंसाफ की एमपीए शाहीन रजा की गुजरावाला में नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। एमपीए शाहीन रजा की 9 अगस्त शाहबाग कब्रिस्तान में तदफीन कर दी गई है। तदफीन के मौके पर सिक्योरिटी की सख्त इंतजामात किए गए हैं। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे रईस खुर्शीद से। जी रईस। बिल्कुल, ये शहीन रजा एमपीए थी, वाहिद एमपीए गुजरावाला जिला से मुंतखब हुई थी और 3 रोज कबल जो है इनकी तबीयत नासाज हुई तो इनको सिविल अस्पताल गुजरावाला में मुंतकिल किया गया था, जहां पे इनके जो मुख्तलिफ टेस्ट हुए थे। डॉक्टर के मुताबिक जो इन्हें ब्लड प्रेशर का भी मसला था और शुगर भी था, लेकिन बाद में जो है डीसी गुजरावाला ने कोरोना वायरस की भी तस्दीक की है कि इन्हें कोरोना वायरस भी है। तो उसके बाद जो है फौरी तौर पर उसी रात जो है इन्हें लाहौर म्यू अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया था। गुज़िश्ता रोज इनकी तबीयत जब जो है नासाज हुई काफी तो उन्हें वेंटिलेटर पर मुंतकिल किया गया था, लेकिन जो है वो जानबर ना हो सकी और कोरोना वायरस से जाबाहक हो गई थी। और अभी जो है गुजरावाला में अभी इनकी मैयत जो है वो पहुंची है और यहाँ पे डीसी गुजरावाला भी और एसी सदर की मौजूदगी में मुख्तलिफ इंतजामात में जो है इनकी तदफीन की गई, नमाज जनाजा की अदायगी की गई और उसके बाद जो है इनकी तदफीन की कर दी गई। लेकिन मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इनके जो लवाहिकीन है, जो वरसा हैं, उनकी जानिब से किसी की जानिब से जो है वो नमाज जनाजा में शिरकत नहीं की गई, सिवाय सिर्फ उनके एक भांजे थे जिन्होंने जो है इनकी तदफीन में इनकी नमाज जनाजा में शिरकत की है और उनकी मौजूदगी में भी इनको जो है सुपुर्द हाक कर दी गई। यहाँ पे रेस्क्यू के जानिब से पहले तो जनाजगाह को जो है वो क्लोरीन मिले पानी से स्प्रे किया गया और वहाँ पे उसको धोया गया और उसके बाद यहाँ पे पूरे हिफाजती इक़दामात के साथ और समाजी फासले के तहत जो है महदूद जो अफराद थे उनकी मौजूदगी में उनकी तदफीन की गई है। जी, महदूद अफराद की मौजूदगी में शाहीन रजा की तदफीन की गई है। रईस खुर्शीद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस अस्कुद नोटिस केस में सूबाई हुकूमतों और गिलगित बल्तिस्तान को पेशरफ रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दे दिया है। हुक्मनामे में कहा गया है कि कोरोना के मरीजों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। कोरोना से खतरे की घंटी बजना शुरू हो गई है। कोरोना हुकूमत की जिम्मेदारियों पर इजाफी बोझ है। एनडीएमए कोरोना और टिड्डी दल से मुकाबले की सलाहियत रखता है। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारी नुमाइंदा सहरिश खान से। जी सहरिश, कब तक ये रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया गया है? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस अस्कुद नोटिस की गुज़िश्ता रोज होने वाली समाअत का हुक्मनामा जारी कर दिया है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि पाकिस्तान कोरोना वायरस से मुतासरा है और इससे कई अमवात और कई कन्फर्म मरीज इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। मजीद ये भी कहा गया है कि कोरोना के मरीजों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है और ये जिस अंदाज में फैल रहा है इससे खतरे की घंटी बजना शुरू हो गई है। मजीद अदालत के हुक्मनामे में ये भी कहा गया है कि कोरोना हुकूमत की जिम्मेदारियों पर एक इजाफी बोझ है और कोरोना वायरस एक नया वायरस है जिसे लड़ने की तैयारियां पहले नहीं थी। इस वायरस का सामना करने के लिए हुकूमत ने फौरी इक़दामात उठाए। मजीद अपने हुक्मनामे के अंदर अदालत ने यह भी कहा है कि पाकिस्तान की जिद्दोजहद करती हुई मईशत को कोरोना वायरस ने मजीद जिद्दोजहद में डाल दिया है। अवाम का बुनियादी हक है हुकूमत उन्हें साफ और सेहतमंदाना माहौल फराहम करे। मजीद ये भी कहा गया है, एनडीएमए के हवाले से भी बात की गई है, कहा गया है कि एनडीएमए कोरोना वायरस और टिड्डी दल से मुकाबला करने की सलाहियत रखता है। अदालत चेयरमैन एनडीएमए की कोरोना और टिड्डी दल के खिलाफ कामयाबी के लिए दुआ गो है। मजीद ये भी कहा गया है कि कोरोना वायरस के खिलाफ कोशिशों की एनडीएमए और वफाकी हुकूमत जो पेशरफ रिपोर्ट जमा करवाएं और ये पेशरफ
पेशरफ रिपोर्ट जो है वो आइंदा समात से कब जमा करवाने की हिदायत की गई है। और मजीद कहा गया है कि सूबाई हुकूमतें गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद भी पेशरफ रिपोर्ट जो है वो अदालत के सामने पेश करें। अदालत ने अपने हुक्मनामे के अंदर मजीद ये भी कहा है कि आइन के तहत वफाक के पास एग्जीक्यूटिव इख्तियारात हैं और आइन के तहत सूबे वफाक के फैसलों पर अमल दरामद के भी पाबंद हैं। ये भी बताती चलूं कि गुज़िश्ता रोज जो इस केस की समाअत हुई थी वो चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में अदालत उस्मा के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने की थी। वहाँ समाअत अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल जो है वो सूबों के वो अदालत के सामने पेश हुए तो उन्होंने अपने दलाइल दिए थे, जबकि चेयरमैन एनडीए में भी अदालत में मौजूद थे। रिश्ता समाज के अंदर चीफ जस्टिस का अपने रिमार्क्स में कहना था कि हमारी तशवीश खराजात के हवाले से नहीं है बल्कि सर्विसेज के मैार पर है। उनका कहना था कि कोरोना के जो मुश्तबा मरीज हैं उनका सरकारी लैब से टेस्ट मुस्बत जबकि प्राइवेट लैब से वही टेस्ट वो करवाएं तो वो मनफी आता है। और मजीद ये भी कहना था कि सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री के मुलाजमीन ने भी टेस्ट करवाए तो उनके साथ भी ऐसा ही हुआ। मुलाजमीन का टेस्ट जो था सरकारी लैब से मुस्बत जबकि प्राइवेट लैब से करवाया गया तो मनफी आया। मजीद उनका ये भी कहना था कि क्वारंटीना सेंटर्स के ऊपर भी अदालत उस्मा ने काफी बरहमी का इजहार किया था और चीफ जस्टिस का कहना था कि इन सेंटर्स के अंदर जो वॉशरूम्स हैं उनकी भी सूरत हाल काफी ज्यादा खराब है, जबकि 10-10 लोग एक साथ बैठे हुए हैं। सोशल मीडिया पर इन क्वारंटीना सेंटर्स की जो वीडियोस हैं वो भी चल रही हैं और जो लोग हैं उन सेंटर्स के अंदर बैठे हुए ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में मत आएं। तो मजीद ये भी कहना था कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है और इस मुल्क की मईशत का जो शुमार है वो अफगानिस्तान, यमन और सोमालिया से किया जाता है, जबकि यहाँ पर लोग पैसे से खेल रहे हैं और एक दूसरे का एहसास नहीं है। तो ये भी कहना था कि पाकिस्तान के पास खर्च करने के लिए कोई लामहदूद रकम मौजूद नहीं है और एनडीए में सारा का सारा सामान चाइना की कंपनी से मंगवा रहा है जो कि एक प्राइवेट जो कि एक सरकारी आर्मी ऑफिसर की कंपनी है, जबकि वो कोई सरकारी कंपनी नहीं है। मजीद उनका ये भी कहना था कि वक्त वो भी आ रहा है जब जो तमाम तर जो बाहर से अभी जो अद्वियात और सामान मंगवाया जा रहा है वो बाहर से ना मिले बल्कि मुल्क को खुद बनाना पड़े, तो पाकिस्तान को हर चीज में खुद मुख्तार होना पड़ेगा। स्टील मिल के हवाले से भी उन्होंने गुज़िश्ता समाअत के अंदर बात की थी। उनका कहना था कि स्टील मिल चल पड़े तो जहाज और टैंक भी यहाँ पर बन सकते हैं, लेकिन सियासी वजूहात की बिना पर यहाँ पर नहीं इनको चलने दिया जाता। मजीद उनका अपने रिमार्क्स में ये भी कहना था कि हमारे लोगों को जानवरों से भी बदतर रखा जाता है, जबकि सरकार के पास तमाम तर जो वसाइल हैं वो लोगों के ऊपर खर्च होना चाहिए और वो किसी एक मखसूस क्लास के लिए नहीं है। कल की समाअत के अंदर चीफ जस्टिस का मजीद ये भी कहना था कि एनडीए में चेयरमैन एनडीए में को मुखातिब करते उन्होंने ये कहा था कि एनडीए में सिर्फ शहरों के अंदर काम कर रहा है और अभी तक देहातों के अंदर गया ही नहीं है। जितने भी क्वारंटीना सेंटर्स कायम किए गए वो सिर्फ शहरों के अंदर किए गए, जबकि देहातों के अंदर लोग पीरों के पास जाके दम करवा के अपना इलाज करवा रहे हैं। दौरान समाअत चेयरमैन एनडीए में भी पेश हुए थे, उनका ही जवाब था कि एनडीए में जो है वो मुख्तलिफ किस्त वो तैयार कर रहा है, जबकि भी उनका कहा गया था 300 वेंटिलेटर्स जो हैं वो पाकिस्तान में पहुंच चुके हैं। जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि अमेरिका में हर चीज का म्यार देखा जाता है लेकिन हमारे यहाँ पर जो भी सामान मंगवाया जाता है उस म्यार नहीं देखा जाता, जबकि हमें म्यारी सामान चाहिए। मजीद उनका ये भी कहना था कि हालात जो है वो सोमालिया की तरफ जा रहे हैं लेकिन हम लोग बादशाहों की तरह रह रहे हैं, जबकि अवाम जो है वो हुकूमत की गुलाम नहीं है। तो अवाम का जो हुकूमत के बहुत से फराइज जिनके अंदर अवाम की फलाह वगैरह शामिल हैं। मजीद चीफ जस्टिस का मजीद ये भी कहना था कि आइंदा के अंदर मजीद इक़दामात की जरूरत है। कल की समाअत के अंदर उनका ये भी कहना था कि सरकारी दफातर खोलकर सिंध के अंदर खासतौर पर निजी इदारों को बंद किया गया, जबकि सिंध हुकूमत के फैसलों पर उन्होंने तनकीद भी की थी। उन्होंने कहा था कि बड़ा तजाद है इन फैसलों के अंदर। हफ्ता और इतवार के लॉकडाउन के हवाले से भी अदालत ने कल की समाअत के अंदर अपना हुक्मनामा जो वो वाज़ेह किया था, कहा था कि ये फैसला जो है वो सिंध के हवाले से खासतौर पर दिया गया था, जबकि ये फैसला सिर्फ ईद तक के लिए था। कोई भी कहना था कि पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान पर अदालत उस्मा की नजर है, अपनी आंख कान और मुंह जो है वो बंद नहीं किया जा सकता। दौरान समाअत ये भी जिक्र हुआ था कि भारत से भी कुछ अद्वियात मंगवाई जा रही हैं, जिसपे अटॉर्नी जनरल का जवाब था कि हुकूमत ने इस मामले के ऊपर एक्शन लिया है और जो ये खबर है और जो मामला है इसकी बिल्कुल इंक्वायरी हो रही है। जिसके बाद अदालत उस्मा ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों की कोरोना वायरस के जो खतरात के ऊपर जो एक माहिरीन की टीम बनाने की जो इस्तिदा थी की वो मुस्तरद करते हुए पेशरफ रिपोर्ट तलब की थी। तो आज समाअत का जो तहरीरी हुक्मनामा है वो जारी किया गया है। जी, जो तहरीरी हुक्मनामा है वो आज जारी किया गया है। सहर खान, आप हमें अपडेट कर रही थी, आपका शुक्रिया। इंसानियत के दुश्मन भारत को अक़वाम मुत्तहिदा ने भी आईना दिखा दिया। यूएन सेक्रेटरी के मुशीर जनरल एडम डेंक ने मुसलमानों पर इंतहा पसंदों के मसालिम पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए मोदी हुकूमत से आलमी क़वानीन की पासदारी का मुतालबा कर दिया। बदनाम ज़माना भारतीय हुकूमत की सियाहकारियों पर अक़वाम मुत्तहिदा भी बोल उठा। मुसलमानों समेत अक़लियतों के साथ रवा रखे गैर इंसानी सलूक पर शदीद तशवीश का इजहार कर दिया। यूएन सेक्रेटरी के मुशीर जनरल एडम डेंग ने कहा है कि भारत में अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ न होने पर तशवीश है। नारवा सलूक आलमी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। भारत अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। यूएन सेक्रेटरी ने कहा कि भारतीय रुकन पार्लियामेंट सब्रानियम स्वामी का मुसलमानों के खिलाफ बयान कि वो हिंदुओं के बराबर नहीं हो सकते काबिल एतराज़ है।
اور انہیں اس پر شدید تشویش ہے۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کے دوران بھارت میں تمام اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کے خلاف حملے بڑھ گئے ہیں۔ بھارتی حکومت بجائے معاشرے میں اتحاد و یگانگت کے فروغ کے تفرق پیدا کرنے میں مصروف ہے۔ اور اس وقت عثمان ڈار میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ 1,15,000 کے قریب پاکستان کے یہ بہادر نوجوان جو کہ مختلف قسم کی سرگرمیوں میں مصروف رہے، انہوں نے ذمہ داریاں انجام دیں، جس میں سب سے بڑی تعداد ماہ رمضان میں مساجد کے SOPs تھے، جس میں پاکستان کے بہادر نوجوانوں نے ذمہ داریاں نبھائیں۔ اس کے بعد احساس کا جو ہمارا ایمرجنسی کیش سینٹرز تھے، اس کی مینجمنٹ میں ٹائیگر فورس کے نوجوانوں نے ذمہ داریاں نبھائیں۔ کوارنٹین سینٹرز پہ جو 17,000 کے قریب ہیلتھ ورکرز تھے، ان میں سے بہت بڑی تعداد میں والنٹیئرز نے کوارنٹین سینٹرز کے اوپر ذمہ داریاں پوری کی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹورز 4,370 کے قریب یوٹیلیٹی سٹورز پاکستان میں مختلف اضلاع میں سوشل ڈسٹنسنگ کے لیے، اور 19 کے قریب جو آئٹمز پہ اربوں روپے کی سبسڈی دی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے، وہ انشور کرنے کے لیے وہ تمام آئٹمز سٹور میں موجود ہیں۔ اس میں بڑا زبردست کام کیا، اور میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں ان بہادر نوجوانوں کو جو انہوں نے بے روزگار مزدوروں کا ڈیٹا اندراج کرنے کے لیے یونین کونسل کی سطح پہ، چونکہ وہ ایک ویب پورٹل پہ تھا، اور تمام جو ٹائیگر فورس کے نوجوان ہیں ان کے موبائل فونز میں، چونکہ سٹیزن پورٹل کے تھرو ایپس ہیں، انہوں نے اسے ڈاؤن لوڈ کیا، موبائل فونز اسمارٹ فونز ان کے پاس موجود تھے، اس میں انہوں نے بڑا زبردست کردار ادا کیا ڈیٹا کلیکشن پہ، اور ابھی بھی الحمدللہ یہ کر رہے ہیں۔ اور آگے جو میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا چیلنج عرصے سے، گزشتہ 2 ہفتے سے ہم سندھ حکومت کے ساتھ رابطے میں تھے، لیٹرز بھی لکھے، اور یہی وجہ ہے کہ میں آج قوم کہ سندھ میں سے کوئی بھی ٹائیگر فورس کا نوجوان ذمہ داریاں نہیں سنبھال پایا۔ اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ ڈے 1 سے سندھ حکومت اس کو پولیٹیسائز کر رہی تھی اور معذرت کر چکی تھی 1,54,000 ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کی خدمات لینے پہ۔ آج وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جب یہ سارے سٹیٹسٹکس بتائے گئے مختلف صوبوں کے، اور جب سندھ صوبے میں بالکل زیرو انگیجمنٹ تھی ٹائیگر فورس کی، جبکہ اگر آپ دیکھیں پنجاب میں 93,000 ہیں، 19,000 کے قریب خیبر پختونخوا میں ہیں، تو فیصلہ یہی کیا گیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ٹائیگر فورس کے جو 1,54,000 ہمارے نوجوان ہیں جو ایک قومی جذبہ لے کے سندھ سے آگے آئے، سندھ کی خدمت کرنے کے لیے، اپنے اضلاع میں، اپنے علاقوں میں وہ جو ایک قومی جذبہ لے کے آئے خدمت کرنے کے لیے، انشاءاللہ تعالی کل سے گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب 1,54,000 ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کو لیڈ کریں گے۔ گورنر ہاؤس کے لیے ڈسپلے بنا دیا گیا ہے، سارا ڈیٹا جو سندھ کا 1,54,000 ٹائیگر فورس کا ہے وہ گورنر سندھ سے میری بات ہو گئی ہے، وہ ہم انہیں دینے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی میں سندھ کے 1,54,000 ٹائیگر فورس کے والنٹیئرز کو یقین دلاتا ہوں کہ گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب پوری ذمہ داری کے ساتھ اور ان کی پوری ٹیم آپ لوگوں کو متحرک کرے گی، اور انشاءاللہ عید کے بعد سندھ کی گلی گلی میں آپ لوگوں کو ٹائیگر فورس ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے نظر آئے گی، جس طرح پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں ہے۔ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید لاک ڈاؤن میں نرمی سے ٹائیگر فورس کا جو رول ہے، رسپانسبلٹیز ہیں، اس کی شاید اتنی ضرورت نہیں رہے گی۔ میں یہ بھی بات قوم کے اور نوجوانوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن میں ایک راشن ڈسٹریبیوشن تھی، ایکسٹریم لاک ڈاؤن میں، جس پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب بار بار بات کر رہے تھے کہ اس کے لیے ایک چیلنج ہوگا گھر گھر پہنچانا۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو سمارٹ لاک ڈاؤن میں یا لاک ڈاؤن میں جو نرمی کی جا رہی ہے، ان تمام چیزوں کے ساتھ SOPs آ رہے ہیں۔ اگر ہم مساجد کی بات کریں تو مساجد کے SOPs میں بڑا زبردست کام کیا ہے ٹائیگر فورس نے۔ اسی طرح ہم کوارنٹین سینٹرز کی بات کریں، ان کے جو SOPs ہیں اس حوالے سے ٹائیگر فورس نے بڑا زبردست کام کیا ہے۔ احساس کے جو
سینٹرز ہیں اس کی مینجمنٹ کے اندر بڑا زبردست کام کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں آپ کو عید کی نماز کی بات کر رہا ہوں, پرائس کنٹرول مینجمنٹ بہت سارے ڈسٹرکٹس میں میں دیکھ رہا تھا. ٹائیگر فورس کے نوجوانوں نے اس باقاعدہ آئیڈینٹیفائی کیا جہاں ہورڈنگز ہو رہی تھی, ذخیرہ اندوزی کی جا رہی تھی یا پرائس ہائیک کا سامنا تھا. تو میں یہ بات بھی قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ تقریباً یہ پورا سال ہمیں جو کرونا کا ایک سامنا ہے, جب تک ویکسین بھی نہیں آ جاتی ہے, تو مختلف اوقات میں مختلف ذمہ داریوں میں انشاءاللہ تعالیٰ ٹائیگر فورس کے جو یہ 10 لاکھ نوجوان ہیں یہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے رہیں گے. ان کا پورا روڈ میپ تیار کر لیا گیا ہے. جیسے جیسے ایڈمنسٹریشن سے ریکوائرمنٹس آئیں گی, ڈیمانڈز آئیں گی, ویسے ویسے ان کا ورک ڈپلائمنٹ کیا جائے گا. یہ ایک 10 لاکھ بہادر نوجوانوں کا میں سمجھتا ہوں ایڈیشنل ہیومن ریسورس ہے ہمارے ایڈمنسٹریٹو سٹرکچر میں. آپ دیکھیں پولیس نے لا اینڈ آرڈر کا بھی میک شور کرنا ہے, دھیان رکھنا ہے. اسی طرح ہماری سول ایڈمنسٹریشن نے اور بہت سارے دیگر اپنے فرائض سر انجام دینے ہیں. پورا سال نہ ہی آپ کی سول ایڈمنسٹریشن اور نہ ہی آپ کی پولیس ہر وقت ایس او پیز کی طرف رہے گی کہ کرونا کے جو ایس او پیز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کرائی جائے. تو یہ ایک بڑا ہی میں سمجھتا ہوں زبردست ہیومن ریسورس ہے 10 لاکھ نوجوانوں کی شکل میں آج پاکستان کے ایڈمنسٹریٹو سسٹم میں, جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے 1,15,000 کے قریب نوجوانوں نے اپنی ذمہ داریاں سنبھالنی ہیں. اسی طرح عید کے بعد مختلف ڈسٹرکٹس میں بہت بڑی تعداد میں ہم مزید ذمہ داریوں میں انشاءاللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کو انگیج کرنے جا رہے ہیں. دوسری طرف میں یہ سوال بھی میڈیا اور قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بلاول زرداری صاحب فلور آف دا ہاؤس نیشنل اسمبلی میں قومی یکجہتی کی بات کرتے ہیں, وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر کام کرنے کی بات کرتے ہیں, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ پھر سندھ میں ان کا دورہ معیار کیوں ہے؟ 1,54,000 والنٹیئرز جو بغیر کسی معاوضے کے تنخواہ نہیں دینی تھی سندھ حکومت نے انہیں, یہ سیلف لیس بغیر کسی لالچ کے کام کرنے کے لیے آئے. تو اس سے بڑا کیا موقع تھا بلاول زرداری صاحب کے پاس اور سندھ حکومت کے پاس کہ وہ ان 1,54,000 نوجوانوں کو انگیج کرتے, ان کے قومی جذبے کا احترام کرتے, صرف اس لیے کہ یہ وفاق کا پروجیکٹ ہے, صرف اس لیے کہ یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا انیشیٹو ہے اور انہوں نے معذرت کر لی کام کرنے سے. تو یہ ان کا دورہ معیار سامنے ہے. میں آئے روز دیکھتا ہوں 18ویں ترمیم پہ بھی یہ بات کرتے ہیں. 18ویں ترمیم پہ ہم کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی ایک سیر حاصل بحث ہونی چاہیے. اگر ہم صحت کی پرفارمنس کی 10 سال کی بات کریں, ایجوکیشن کی بات کریں, تو انہیں خوف کس بات کا ہے؟ چونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ سندھ میں سینکڑوں لوگ کتے اور سانپ کی ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے اللہ کو پیارے ہو گئے. ان کی 10 سالہ صحت کی پرفارمنس پہ سوال اٹھائے جائیں گے. چند روز قبل ایک نجی چینل نے 5.5 کھرب روپیہ جو صحت میں لگا اس پہ سوال اٹھایا. سندھ کے در و دیوار انہوں نے پوری کمپین کر کے اس نجی چینل کے خلاف انہوں نے بیان بازی کی اور ایک پوری کمپین انہوں نے چلائی. تو سوال یہ ہے کہ ایک طرف آپ قوم کو گمراہ کرتے ہیں جی کہ شاید وفاق ان کے ساتھ مل کر کام نہیں کرنا چاہتا ہے سندھ حکومت کے ساتھ, اور دوسری طرف پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ کس طرح سے گزشتہ 2 ہفتوں سے 1,54,000 سندھ کے نوجوان منتظر تھے کہ سندھ حکومت ان کے ساتھ مل کر کام کرے گی, اور انہوں نے باقاعدہ معذرت کر لی ہے. میں اپنے ان 10 لاکھ بہادر ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کو یہ بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ دیکھیں ایک قومی جذبہ لے کے آگے آئے ہیں. پوری قوم کو آپ پہ فخر ہے. آپ لوگوں نے صرف وہ ذمہ داریاں نبھانی ہیں جن کی ہدایات آپ کو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ملے گی. آپ اس نظام میں ایز اے فیسیلیٹیٹر آئے ہیں. آپ نے کسی سطح پہ بھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا ہے. آپ صرف اور صرف نشاندہی کریں گے جہاں بھی آپ کو مسئلے مسائل نظر آتے ہیں, چاہے وہ ذخیرہ اندوزی کی شکل میں ہو, چاہے وہ پرائس ہائیک کی شکل میں ہو, چاہے وہ احساس کے کسی کیش ایمرجنسی مینجمنٹ میں ایڈمنسٹریشن کے ریلیٹڈ ہوں. دوسری طرف میں پاکستان کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو بھی یہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ یہ ہمارے ملک کے بہادر نوجوان بغیر کسی معاوضے کے, بغیر کسی تنخواہ کے
ایک قومی جذبہ لے کے آگے آئے ہیں. میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا 2-3 ڈسٹرکٹس میں ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ جہاں ٹائیگر فورس کے نوجوان کو کال کی گئی, ایک ٹائم فریم دیا گیا اور اس میں ان کو انتظار کرنا پڑا. میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں, ڈی سی صاحبان سے, اسسٹنٹ کمشنر صاحبان سے, پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں, کہ آپ لوگوں نے ان کو عزت دینی ہے. یہ ہر سطح پر عزت کے اور اپریسیشن کے حقدار ہیں. انشاءاللہ تعالی مختلف سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کرتے ہوئے جو ہم کنونشنز بھی کریں گے ان کے ٹائیگر فورس کے ایک مورل سپورٹ کے لیے, انشاءاللہ تعالی میں ان کو یقین دلاتا ہوں پوری قوم ان کو ان پہ فخر بھی ہے, اور آپ لوگوں کا نوجوانوں نام پاکستان کی تاریخ میں سنہری حروف میں لکھا جائے گا. اور میرا یہ ایمان ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب, ہمارے ڈاکٹر, نرسز, ہماری عظیم پاک فوج, پولیس, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور پاکستان کے بہادر نوجوانوں کے ساتھ مل کر کورونا کو شکست دیں گے. ڈاکٹر صاحب, ابھی آپ نے جس طرح فرمایا کہ یہ والنٹیئر طور پہ یہ کام کریں گے آپ کے جو ٹائیگر فورس, آپ پہلے تو یہ بتائیں کہ وہ ٹائیگر فورس والنٹیئر کس طرح کام کرے گی, وہ اپنا ان کا گزر بسر اور وہ کس طرح ہوگا, اس کے اوپر کتنے اخراجات آپ کریں گے اور کس طرح ہوگا. دیکھیں یہ دوسرا اس کے ساتھ یہ ہے کہ آپ سندھ کا جس طرح ذکر کر رہے ہیں, سندھ کا پچھلے پورے ہفتے سے ایک بحث چل رہی ہے کہ جناب ہم نے فورس کو نہیں چلنے دینا. آپ نے گورنمنٹ کو تو اس کی پارٹی دے دی, مگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مطلب یہ کلیش کا باعث ہی بنے گا. دیکھیں جی, پہلے تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ عوام کے ٹیکس کا 1 روپیہ بھی ٹائیگر فورس کے نہ کسی ٹی شرٹس پہ نہ کیپس پہ کسی سطح پہ نہیں لگے گا. یہ لوگ اپنا ٹائم ڈونیٹ کر رہے ہیں, ایک جذبے کے ساتھ اپنا وقت, قیمتی وقت قوم کو دے رہے ہیں. اس کے عوض کوئی معاوضہ نہیں یہ لوگ لے رہے, اور اس میں بہت پروفیشنلز آئے ہیں. اگر آپ اس کے ڈیٹا دیکھیں, اس میں 50,000 کے قریب تو انجینئرز ہیں, اتنی ہی تعداد میں 17,000 کے قریب, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ہیلتھ ورکر آئے ہیں, اس میں 2,500 کے قریب پروفیسر ڈاکٹرز ہیں, ٹیچرز ہیں, لائرز ہیں, آرم فورسز کے ریٹائرڈ جوان ہیں, سول سوسائٹی کے بے شمار سول ہمارے پولیٹیکل ورکرز آئے ہیں, 4 لاکھ کے قریب سٹوڈنٹس ہیں. تو اس جذبے کی کوئی قیمت نہیں ہے. تو میں ایک تو ان کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. دوسرا جو آپ نے کہا کہ سندھ گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہم انہیں چلنے نہیں دیں گے, دیکھیں پہلے فیز میں سندھ میں ٹائیگر فورس کو تمام احساس جو ایمرجنسی کیش سینٹرز ہیں ان کی مینجمنٹ ملنے جا رہی ہے وہاں ایڈمنسٹریشن کے ساتھ. دوسرا جتنے بھی ہمارے یوٹیلیٹی سٹورز کے آؤٹ لیٹس ہیں پورے سندھ میں, وہاں انشاءاللہ تعالی یہ پہلے فیز میں ذمہ داریاں سنبھالیں گے. دیکھیں ایک قومی جذبے کے ساتھ جب 1,54,000 نوجوان سندھ کے کام کرنے کے لیے آگے آئے ہیں, سندھ حکومت پہ کوئی فائنینشیل بوجھ نہیں ہے, تو پھر سوال اٹھانے والی بات ہے کہ انہوں نے کیوں ان سے کام کرنے سے معذرت کی ہے. یہ خود اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. ٹائیگر فورس کی ڈسٹرکٹ کمیٹیز میں تمام جیتی ہوئے MNA MPAs الیکٹڈ موجود ہیں. سندھ میں ان کی حکومت ہے, سندھ میں سب سے زیادہ MNAs ان کے ہیں, سندھ میں سب سے زیادہ MPAs ان کے ہیں, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ان کے کنٹرول میں ہے. تو کسی سطح پہ وفاق نے ٹائیگر فورس کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش نہیں کی. ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ٹائیگر فورس کسی بھی سیاسی جماعت کی وابستگی سے سیاست سے بالاتر ہو کر ایک قومی جذبے پہ کام کرے گی. یہ آپ کا جو شروع کا پروگرام تھا وہ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا, دوسرے پروگرام شروع کر دیا. آپ نے نوجوانوں کو قرضوں کا لارا لگایا, لوگوں نے جگہ ہائر کی, گرنٹر تیار کیے, سارے آپ کے حلقے کے 25 بندوں کے کسی کو چیک نہیں ملا. کائنڈلی وہ جو لوگ بڑی آپ پوری امید نظروں سے دیکھ رہے ہیں, کب تک ان کو ڈسٹرس ہو جائیں گے, ایک کے ساتھ 5 لوگوں کا روزگار رہے. دیکھیں جی کامیاب جوان پروگرام الحمدللہ پہلے سے بھی زیادہ کامیابی سے آگے بڑھے گا. عید کے بعد وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس میں مزید فلیکسیبلٹی کر دی ہے. پہلے تو وہ 1 لاکھ سے 50 لاکھ تک کے لون کے ٹیئرز تھے, اب اس کو ہم نے 50 لاکھ سے 2.5 کروڑ تک کر دیا ہے. کرونا کرائسس کے بعد جس طرح معیشت اور انڈسٹری کو تباہ حالی کا سامنا رہا ہے, 2.5 کروڑ تک ٹیئر لے گئے ہیں. انٹرسٹ ریٹ کو بھی جو ایک ایڈمنسٹریٹو کاسٹ تھی نیچے لے کے آ گئے ہیں. 3% پہ انشاءاللہ تعالی لے آئیں گے. پہلے 6% پہ تھا اور 8% پہ تھا, اس کو 3, 4, 5 کرنے جا رہے ہیں.
1000 سے زیادہ کمپنیز کو الحمدللہ فائنینشیل سپورٹ مل چکی ہے آج کی تاریخ میں. گزشتہ 3 ماہ میں آپ سب کو پتہ ہے کرونا کی بندش کی وجہ سے آلموسٹ ہر طرف لاک ڈاؤن تھا. اس سے پہلے 3 ماہ ہوئے تھے ہمیں گیئر اپ ہوئے کامیاب جوان میں, اور انشاءاللہ تعالی میری پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے آج عید کے بعد اس کو ہم دوبارہ متحرک بھی کر رہے ہیں. اور تمام صوبوں کے نوجوانوں کو میں یقین دلاتا ہوں جس نے اپلائی کیا ہے سب کو میرٹ پہ انشاءاللہ تعالی قرضے دیے جائیں گے. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کی پوری توجہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے نوجوانوں کو امپاور کرنا ہے اور پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں. صدیقی صاحب اب تک سر یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ نے کہا جو بلاول بھٹو صاحب نے اسکرین پہ آ کے اور قومی اسمبلی میں کافی دفعہ کہا کہ وہ وزیر اعظم کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں, لیکن یہ ٹائیگر فورس کے معاملے پہ تعاون نہیں کر رہے, تو کیا حکومتی ارکان کی طرف سے بلاول بھٹو سے کسی نے رابطہ کیا اس معاملے پہ؟ اور دوسری بات یہ کہ جب کل سے گورنر سندھ کے اندر 1,54,000 ٹائیگر فورس دے دیا جائے گا, تو کل جس طرح فردوس شمیم صاحب نے کہا تھا کہ گورنر راج لگا دیا جائے سندھ میں, آپ کی آج عمران خان صاحب سے میٹنگ ہوئی ہے, تو اس بارے میں کوئی بات ہوئی کہ سندھ میں گورنر راج لگا دیا جائے؟ دیکھیں جی, ہم کسی سطح پہ بھی گورنر راج کی سپورٹ بھی نہیں کر رہے ہیں, نہ اس طرف جا رہے ہیں, نہ اس طرف سوچ رہے ہیں. لیکن یہ ایک ایسا ایڈمنسٹریٹو ایشو تھا. گزشتہ 2 ہفتے سے ہم چیف سیکرٹری صاحب کو بھی, میں نے کل بھی انہیں لیٹر لکھا ہے, ابھی تک جواب نہیں آیا. پھر جیسے میں نے آپ کو کہا گزشتہ 2 ہفتوں سے بھی ہم رابطے میں تھے, ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, ہم منتظر تھے کہ سندھ کے 1,54,000 نوجوانوں کو باقی صوبوں کی طرح یہ موقع دیں گے کہ وہ سندھ کی خدمت کر سکیں. تو اس لیے یہ ایک انیشیٹو ہے جس کو کرونا میں جن مشکلات کا سندھ کے لوگوں کو سامنا ہے, میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر اگر گورنر سندھ اسے دیکھنے جا رہے ہیں تو اس پہ کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ تھرو میڈیا پول کر لیں, چلیں آپ سندھ کے نوجوانوں سے پوچھ لیں, ان میں سے بھی زیادہ تر کی یہی رائے ہے, اور سوشل میڈیا پہ مجھ سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کیوں نہیں ہمیں ذمہ داریاں دے رہے, ہم ایک جذبہ لے کے آگے آئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک, جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ ایک ڈیجیٹل آٹومیٹڈ سسٹم سے یہ سارا نظام چل رہا ہے, تمام چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں. جو نمبرز میں قوم کے میڈیا کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ سسٹم میں موجود ہیں, اور اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ ان کو جو ذمہ داریاں ہیں وہ میرٹ پہ دی جائیں گی, سیاسی بنیادوں پہ ذمہ داریاں نہیں دی جائیں گی. سندھ میں آپ پنجاب بھر میں دیکھ لیں, خیبر پختونخوا میں دیکھ لیں, بلوچستان میں دیکھ لیں, تمام نوجوانوں کو جو ذمہ داریاں سونپی جا رہی ہیں, جو نوجوان جس علاقے میں جس فیلڈ میں کام کرنا چاہ رہا ہے اس میں اس کو موقع دیا جا رہا ہے. اسی طرح سندھ کے نوجوان انشاءاللہ تعالی گورنر ہاؤس کے ساتھ مل کر کام کریں گے. دیکھیں بلاول صاحب کو اب ان کی پارٹی کا کام ہے, چیف سیکرٹری صاحب کا کام ہے, چیف منسٹر صاحب کا کام ہے بلاول صاحب کو بتانا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 2 ہفتے کافی تھے. اگر ان کی ول ہوتی, اگر ان کی خواہش ہوتی, اگر ان کی نیت ہوتی سندھ کے نوجوانوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کی, تو شاید آج ہمیں یہ فیصلہ نہیں کرنا پڑتا کہ ہم گورنر سندھ کے ساتھ مل کے کام کرنے جا رہے ہیں. نوجوان 10 لاکھ نوجوانوں میں رجسٹریشن کروائی تھی, پہلے مرحلے میں جن کی سلیکشن میں کیونکہ کرائٹیریا کیا تھا ٹائیگر فورس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, اور اس کے علاوہ جو سندھ کے اندر نوجوان جو اپلائی کیے جا رہے ہیں ان کی زندگیوں کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے, ان کی سیکورٹی کے لیے حکومت کس نظر سے دیکھے گی, اور میڈیا کے کتنے لوگوں نے کورونا اس ٹائیگر فورس کے لیے اپنے آپ کو رجسٹر کرایا ہے. سر اسی کے ساتھ ایڈ کیجیے گا آمنا جی سے کہ یہ جو آپ سندھ خود مختار جو کہا جاتا ہے کہ صوبے خود مختار ہیں, اور وفاق نے جو آج ڈیسیژن لیا ہے کہ ٹائیگر فورس وہاں کام شروع کرے گی, تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ایک صوبے کو ضرورت نہیں ہے اور آپ زبردستی امپوز کرنے جا رہے ہیں, یہ ان ادر ورڈس یہ آرڈیننس کے تھرو جس کو آپ کہیں گے کہ گورنر کے آرڈیننس کے تھرو آپ اس حکومت کو زبردستی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہماری خدمات لیں, اگر وہ حکومت سمجھتی تو آپ سے رابطہ کرتی. چلے میں پہلے آپ کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں یہ تمام تر رجسٹریشن جو ہے ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کی سٹیزن پورٹل پہ کی گئی ہے, اس کے لیے ایز سچ کوئی ریکوائرمنٹ نہیں تھی. کوئی بھی نوجوان جو کہ 18 سال سے زیادہ عمر کا تھا, قومی جذبے میں بغیر کسی معاوضے کے ملک کی خدمت کرنا چاہتا تھا, وہ خود کو رجسٹر کروا سکتا تھا. تمام تر ڈیٹا سسٹم میں پڑا ہے, سسٹم پر موجود ہے اور آڈیٹیبل بھی ہے.
اس میں جو ذمہ داریاں دی جا رہی ہیں، اسی لیے ڈسٹرکٹ کی سطح پہ ڈپٹی کمشنرز کو فوکل پرسن بنایا گیا، ساتھ میں اسسٹنٹ کمشنرز کو انوالو کیا گیا. یہ تھرو ایپ جو ہماری پاکستان سٹیزن پورٹل ہے اس سے رابطہ کرتے ہیں تمام ٹائیگر فورس کے والنٹیئر سے. پھر ان کو بتایا جاتا ہے جی کہ آپ فلاں مسجد کے قریب آ جائیں یا فلاں پولیس اسٹیشن آ جائیں، وہاں سے آپ کو ہم مسجد کی ڈیوٹیز کی طرف لے جائیں گے. پھر اسی طرح جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا ہمارے یوٹیلیٹی سینٹرز ہیں، احساس سینٹرز ہیں، تو جہاں جہاں ان کی ایڈمنسٹریشن کو ضرورت ہوتی ہے یہ ان کو تھرو سسٹم کال کرتے ہیں اور یہ لوگ وہاں آ جاتے ہیں. میں پھر اس بات پہ زور دینا چاہتا ہوں، کوئی بھی ملک جتنا کرونا کا کرائسس ہے اور جتنا لمبا یہ چلے گا، اس کی ایڈمنسٹریشن، اس کی پولیس صرف کرونا کے اوپر فوکس کر کے سسٹم کو لے کے آگے نہیں چل سکتی. یہ بڑا خوشائن ہے کہ پاکستان کے یہ 10 لاکھ نوجوان، بہادر نوجوان آگے آئے ہیں. آپ کے سامنے برطانیہ میں بورس جانسن نے کال کی، وزیر اعظم بورس جانسن نے 2.5 لاکھ والنٹیئرز ان کو ریکوائر تھے، 7.5 لاکھ رجسٹر ہو جاتے ہیں. برطانیہ جس کا ہیلتھ سسٹم ہم سے بہتر ہے، جن کا ڈیٹا سسٹم ہم سے بہتر ہے، لوکل باڈی سسٹم ہم سے بہتر ہے، ایجوکیشن سسٹم ہم سے بہتر ہے، اس کے باوجود اگر ان کو اپنے ایڈمنسٹریٹو سسٹم میں والنٹیئرز کی ضرورت محسوس ہوئی تو میں سمجھتا ہوں یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا زبردست فیصلہ تھا پاکستان کے نوجوانوں کو کرونا کے معاملات میں انوالو کرنا، ان کو ذمہ داریاں دینا اور ان کی خدمات لینا. دوسرا جو آپ نے ان کی ہیلتھ سیفٹی کی بات کی، ان کو ماسک دیے جا رہے ہیں اور جو لوگ کوارنٹین مینجمنٹ میں جا رہے ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں، ادھر اگر ان کو پروٹیکٹیو کلودنگ کی ضرورت ہے، یہ آن دا اسپاٹ جو بھی ہے وہ ڈپٹی کمشنرز یا ہمارے جو ہاسپٹلس کے ایم ایس ہیں وہ فیصلہ کر رہے ہیں. آپ نے بات کی ہے جی خود مختاری کی. پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ایک ایڈمنسٹریٹو ایشو ملک کی خدمت کرنے کے لیے، یہ ایز سچ کوئی قانون ہاتھ میں نہیں لینے جا رہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا ہے یہ فیسیلیٹیٹر ہیں. یہ آپ کے سندھ کے ایڈمنسٹریٹو سسٹم میں 1,54,000 نوجوانوں کی وہ فورس ہے نا جنہوں نے آپ سے تنخواہ لینی ہے، کوئی معاوضہ نہیں لینا، سیلف لیس ہو کر بغیر کسی لالچ کے یہ سندھ کی خدمت کرنے کے لیے آگے آئے ہیں. تو میڈیا کی آنکھ ہی قوم کو گزشتہ کئی ہفتوں سے دکھا رہی ہے کہ سندھ کو راشن کی ڈسٹریبیوشن میں مشکلات کا سامنا رہا. سندھ کو ڈیفرنٹ ایڈمنسٹریٹو ایشوز میں آپ کی ہی میڈیا کی آنکھ دکھاتی ہے، ایس او پیز کی امپلیمنٹیشن میں مشکلات کا سامنا رہا. تو میں سوال اٹھاتا ہوں کہ جب سندھ کو ایس او پیز کی امپلیمنٹیشن میں ان کی ایڈمنسٹریشن کو مشکلات کا سامنا ہے تو 1,54,000 ٹائیگر فورس کے یہ نوجوان جب ان کو ایک ایڈیشنل سپورٹ مل رہی ہے بغیر کسی فائنینشیل برڈن کے سندھ حکومت کو، تو میری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ صرف اور صرف اس پہ سیاست کرنے کے لیے، اس کو پولیٹیسائز کرنے کے لیے، اس کے نام پہ اعتراض اٹھانے کے لیے، اور چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ماضی میں اس کو اتنا کریٹیسائز کر چکے ہیں، اب وہ اس کو ایکسپٹ کرنے سے یا ٹائیگر فورس کے ساتھ مل کر کام کرنے سے میں سمجھتا ہوں شاید وہ اس شرمندگی سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ ان کو اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کرنی چاہیے تھی. ہم تو ڈے ون سے کہہ رہے تھے کہ یہ سیاست سے بالاتر ہو کے کام کرنے کے لیے بنائی گئی ہے. پنجاب میں آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے، ڈیٹا بھی میڈیا کے سامنے شیئر کر دوں گا. 93,000 بہادر نوجوان پنجاب کے آخرکار نکلے ہیں نا باہر، انہوں نے پنجاب کی خدمت کی ہے. اسی طرح 19,000 کے قریب خیبر پختونخوا کے باہر آئے ہیں، 1,500 کے قریب بلوچستان سے آئے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی وفاق ٹائیگر فورس کے معاملے پہ نہ سیاست کرے گا. ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ سندھ کے 1,54,000 نوجوان جو قومی جذبہ لے کے سندھ کی خدمت کرنے آگے آئے ہیں ان کو پورا موقع ملنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کی بریفنگ میں بہت سارے سوالات پیدا ہوئے تو کائنڈلی تھوڑا سا وقت دیجیے. میرے سوال میں کچھ نکات ہوں. پہلا یہ کہ آپ نے کہا کہ 1,15,000 3 پروونس اور ٹرسٹ کیپٹل میں لوگ تعینات ہوں گے ٹائیگر فورس کے، اور جبکہ سندھ میں 1,54,000. یہ اس سے یہ تاثر نہیں بنتا کہ جہاں آبادی کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ پنجاب میں ہے، KPK میں ہے، اور یہاں صرف 1,15,000 اور صرف پولیٹیکل موٹیوز کے لیے اتنی بڑی تعداد جو ہے وہ ٹائیگر فورس کی رکھی گئی. دوسرا سر، یہ جو 18th امینڈمنٹ کے بعد جو گورنر ہوتا ہے وہ سیریمونیل رہ جاتا ہے، اس کے وہ وہاں کے چیف منسٹر کی ایڈوائس پہ کام کرتا ہے.
تو یہ کیسے ہوگا کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے اگر وہ وہاں کی گورنمنٹ ان کو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو الاؤ نہیں کرے گی تو وہ ٹائیگر فورس کے ساتھ جیلوں کے کام کر سکیں گے. سر تیسری بات جو ہے جی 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 سر تیسرا یہ کہ اس سے کیا یہ تاثر نہیں ابھر رہا کہ آپ آئین کو جو سندھ گورنمنٹ 18 امینڈمنٹ کے تحت ملا ہے اس کو وائلیٹ کر رہے تھے؟ دیکھیں جو آپ نے پہلا سوال کیا ہے صوبوں میں تعداد کے حوالے سے 6.5 لاکھ سے زیادہ نوجوان پنجاب سے ایز ٹائیگر فورس والنٹیئر رجسٹر ہوئے تھے. اسی طرح خیبر پختونخوا سے بلوچستان سے اور 1,54,000 جن کی میں بات کر رہا ہوں سندھ سے. ہم فیز وائز ان کو انگیج کر رہے ہیں. ہم یہ سارا ہیومن ریسورس ون شاٹ یوٹیلائز نہیں کر رہے. جیسے میں نے آپ کو کہا یہ لمبا چلنا ہے. یہ اس سال کے اینڈ تک ہم نے انشاءاللہ تعالی کم از کم ٹائیگر فورس کے ان والنٹیئرز کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے. تو پہلے فیز میں ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ پنجاب سے ہم تقریباً 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ کے قریب نوجوانوں کو عید سے پہلے انگیج کریں گے. اسی طرح ہم نے خیبر پختونخوا سے کیا ہے اور سندھ سے بھی ہم 1,54,000 نوجوانوں کو اکٹھے انگیج نہیں کریں گے, ان کو بھی فیز وائز کریں گے. تو یہ نہیں کہ ہم 1,54,000 وہاں اکٹھے انگیج کرنے جا رہے ہیں اور سندھ میں کم کر رہے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. دوسرا جو سندھ میں وفاق کے پروجیکٹس ہیں فی الحال میں نے وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں, جیسے کہ احساس کا سارا پروجیکٹ وفاق سے ہو رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا احساس بلاول اسمبلی میں عثمان ڈار صاحب اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ بلاول اسمبلی میں وزیر اعظم سے مل کر کام کرنے کی بات کرتے ہیں. سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت دوہرا معیار کیوں اپنا رہی ہے؟ سندھ میں ٹائیگرز کا کوئی نوجوان ذمہ داریاں سر انجام نہیں دے سکا ہے. سندھ نے ٹائیگر فورس کی خدمات لینے سے معذرت کی ہے. ٹائیگر فورس میں سب سے زیادہ رضاکار پنجاب سے ہیں. اسی پر مزید بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں PPP MNA سیدہ شاہدہ رحمانی صاحبہ. بہت شکریہ سیدہ شاہدہ صاحبہ آپ کا وقت دینے کا. عثمان ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ بلاول اسمبلی میں وزیر اعظم سے مل کر کام کرنے کی بات کرتے ہیں مگر سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت دوہرا معیار اپنا رہی ہے. اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ بہت شکریہ. دیکھیں چیئرمین صاحب نے جو کچھ کہا بالکل ہم قائم ہیں, اور جب یہ کورونا جیسی مرض اس ملک میں آیا تو سب سے پہلے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ساتھ چلنے کو کہا, اور ایک مرتبہ نہیں متعدد بار انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی اور نیشنل اسمبلی کے اجلاس میں بھی کھڑے ہو کے کہا. لیکن آپ نے حکومتی وزراء کا رویہ دیکھا کہ وہ جب بھی اگر امن کی اور یکجہتی کی قومی یکجہتی کی بات ہوتی ہے اس وقت ان کا جارحانہ ان کو کھڑا کر دیا جاتا ہے اور نازیبا گفتگو کرتے ہیں. ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ نرم رویہ اپناتی ہے, سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتی ہے, اور اس وقت جبکہ ملک کو شدید ضرورت ہے قومی یکجہتی کی, لیکن آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب کا رویہ اور اسی طریقے سے ان کے وزراء روز آنا کھڑا کر دیا جاتا ہے کسی نہ کسی کو پریس کانفرنس کرنے کے لیے, اور وہ اس طرح کے الفاظات سے نوازتے کیونکہ خود تو یہ کوئی ڈلیور کر نہیں سکے. احساس پروگرام کی جہاں تک بات کرتے ہیں تو وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جسے انٹرنیشنلی سطح پہ سراہا گیا, اس کا آپ نام بدل دیں, اس پہ اپنا جھنڈا لگا دیں, اس جھنڈے گاڑنے سے کچھ نہیں ہوتا. اصل چیز ہے کہ آپ کا ویژن کیا ہے. ہم نے تو 90 ڈیز کے اندر BISP پروگرام کو نہ صرف انٹروڈیوس کرایا, پوری دنیا میں نے دیکھا کہ اس کو نہ صرف سراہا گیا بلکہ آج تک وہ پروگرام جاری. ان کا اپنا پروگرام کیا ہے؟ 2 سال میں انہوں نے ڈلیور کیا صرف تنقید عوام تھک چکے ہیں. آپ نے بڑے بڑے وعدے کیے تھے, آپ نے کہا تھا ہم قرضے نہیں لیں گے, ہم کشکول توڑ دیں گے, ہم سارا VIP کلچر ختم کر دیں گے اور کرپشن ختم کر دیں گے. اس وقت دیکھیں سب سے زیادہ کرپشن بھی ہو رہی ہے. آپ آٹا چینی چوروں کو لانے کے بجائے آپ دوا کے اندر جو اسکینڈل ہوا اس کو دبا دیا آپ نے. ماسک کھاتا کہ جو کورونا کے حوالے سے ماسک اسکینڈل آیا اسے بھی دبا دیا گیا. ان وزراء کو وزیر صحت کو وہ ساتھ لیے پھرتے ہیں جنہوں نے کرپشن کی ہے اور وہ ساری فائلیں دبا دی گئی. آپ کس منہ سے بات کریں, آپ نے ڈلیور کیا کیا ہے؟ آپ سندھ حکومت کو تنقید کر رہے ہیں, آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے سندھ کے اندر. 2/3 میجورٹی کے ساتھ پیپلز پارٹی کو سندھ کے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, تو وہاں تو آپ کو ورکر نہیں مل رہا. اگر سلیکشن کر کے آپ کی وہاں حکومت بن گئی ہے تو وہ بھی چند سیٹوں سے آپ نہیں, آپ نے اپنے MCM جیسے الائن جن کو کل گالیاں دیتے تھے, مسلم لیگ کاف کو جن کو آپ ڈاکو کہتے تھے, انہیں ملا کر آج آپ حکومت میں بیٹھے اور آپ بات کرتے ہیں اخلاقاً تو آپ کو ریزائن کر دینا چاہیے. عمران خان کو کر دینا چاہیے کہ آپ نے اس ملک کا معیشت کا کیا حشر کر دیا ہے.
5.6 से लेके आज GDP कहाँ चला गया, आपने माइनस पर लेके चले गए। सही, जैसे कि आप कह रही हैं कि हमेशा हुकूमत की जानिब से जारहाना रवैया अपनाया जाता है, तो उस्मान डार साहब का ये भी कहना है कि सिंध में जो है वो टाइगर फोर्स के जो रजाकार हैं वो अपनी खिदमत सर अंजाम नहीं दे रहे। देखिए सिंध के अंदर तो इनको वर्कर नहीं मिल रहे, टाइगर फोर्स के अंजाम क्या देंगे। आपने पूरा तमाम GDA को और PTI और MKM मिलकर पीपल्स पार्टी के खिलाफ रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है। आपको कौन रोक रहा है? आपको कौन काम करने से रोकेगा? यहाँ मुकम्मल जमहूरियत है, यहाँ किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। हम पीपल्स पार्टी हमेशा जमहूरियत पे यकीन रखती है, इदारों की बालादस्ती पे, आज़ादी पे यकीन रखती है, लिहाजा हम इस किस्म के हथकंडे नहीं करते जो PTI की हुकूमत ने ना कतगने लगाई हैं, जो मीडिया पे कतगने लगाई हैं, जो आज़ादी इजहार राय पे कतगने लगाई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी के दौर में तमाम इदारे जमहूरी बालादस्ती के साथ काम कर रहे हैं। सही। शाहिदा साहिबा ये भी बताइएगा कि टाइगर फोर्स के लिए बुनियादी मैकेनिज्म क्या वाज़ेह है? देखिए मैं तो नहीं समझती कि टाइगर फोर्स बनाने की सख्त जरूरत थी। इन्होंने तो नए नए शोशे छोड़ा। प्राइम मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में कहा कि ये तो सियासी मकसद के लिए, अपने अपने हलकों को मजबूत करने के लिए हमने बनाई है टाइगर फोर्स। तो टाइगर फोर्स की क्या जरूरत है? आपके पास बेहतरीन प्रोग्राम नेशनल लेडी हेल्थ वर्कर प्रोग्राम था, लेडी हेल्थ विजिटर प्रोग्राम, जिसके थ्रू आपके पास ना सिर्फ सबका डेटा मौजूद था बल्कि आप जो है उसके अंदर आप कोरोना टेस्ट किट्स के जरिए टेस्ट भी आसानी किया जा सकता था डोर टू डोर। इसी तरह अगर राशन पहुंचाना था तो राशन के लिए लेडी हेल्थ वर्कर के प्रोग्राम के पास पूरा डेटा होता है हर घर का। आपको तो कुछ करने की जरूरत नहीं थी, लेकिन इन्होंने सिर्फ इस तरह के शोशे छोड़ के अपने आप को जिंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इनके पास करने को कुछ नहीं है। इन्होंने डिलीवर कुछ नहीं किया। आवाम से सारे वादे जो है इन्होंने कहा, यू टर्न की तस्वीर है उस झूठ को, तो वो तो मैं कहती हूँ गलत बयानी थी, झूठे वादे थे जो इन्होंने किए थे और पूरा ना कर सके। सही, कुछ डिलीवर नहीं किया गया, तमाम वादे झूठे थे। हमारे साथ मौजूद थी डॉक्टर PPV MNA सईदा शाहिदा रहमानी साहब, आपके वक्त देने का बहुत शुक्रिया। और यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि इस्लामाबाद में कल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा के ऑफिस के बाहर भारतीय मजालिम के खिलाफ एहतजाज किया। मुकर्ररीन का कहना है कि भारतीय मजालिम के खिलाफ एहतजाज भारत इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है, बेगुनाह कश्मीरियों को शहीद किया जा रहा है। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे अलमदार बलोच से। जी अलमदार। जी बिल्कुल, कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने जो है वो आज ऑफिस के सामने जो है वो एहतजाज किया है। जो भारत का जुल्म सितम जो है वो कश्मीर में बढ़ता जा रहा है और एक तरफ पहले ही मकबूजा कश्मीर पर काबिज है भारत और जुल्म सितम कर रहा था, और दूसरी तरफ जो कोरोना की वबा है तो इसके बहाने जो है वो भारत ने जुल्म सितम को मजीद बढ़ा दिया और कश्मीरियों को वहां तक जो है वो बंद कर रखा है। पहले कश्मीरियों से उनकी शराब छीन की हुर्रियत रहनुमाओं का कहना था, और अब वो जो भारत है वो जमीन छीनना चाह रहा है, शराब छीनी या जमीन छीनना चाह रहा है। रहनुमाओं का कहना ये जो जुल्म सितम है इस पर आलमी बिरादरी जो है की है वो खामोश तमाशी बनी हुई है, और भारत जो है वो इंसानी हुकूक की जो है वो खिलाफ वर्जी करना है। दूसरी तरफ हुर्रियत रहनुमाओं का ये कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें जो है कश्मीर पर मौजूद है कि अक़वाम मुत्तहिदा भी किरदार अदा नहीं कर रहा और कश्मीरी जो है वो अपने हकूक के जो सुजैद करते हैं। इस मौके पर हुर्रियत रहनुमाओं का कहना था कि मोदी को हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो सुन ले कि वो जितना जुल्म सितम कर ले, जितने ऊंचे असले अपना ले, कश्मीरी जो है वो अपनी आजादी की जो तहरीक है उससे 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। इस मौके पर हुर्रियत रहनुमाओं ने जो मजहबी करारदाद है वो अक़वाम मुत्तहिदा के मुबशर जो नुमाइंदे थे उनको पेश की, और उनसे भी ये कहा कि जो अपना ये मजहबी करारदाद है और ये जो हमारी गुजारिशात है ये अपने मर्जी अक़वाम मुत्तहिदा के ऑफिस तक पहुंचाए, ताकि जो कश्मीरियों का हक खुद आज़ादियत का हक है वो उनको दिया जाए, और उन पर जो जुल्म सितम होता है भारत इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जी कर रहा है उसका वो नोटिस किया जाए, ताकि कश्मीरी जो है वो अपनी जिंदगी गुजार सके और जो हक के हक खुद आज़ादियत है वो उनको मिल सके। जी हुर्रियत रहनुमा का कहना है कि मकबूजा कश्मीर भारतीय इंतहा पसंदी और रियासती दहशतगर्दी नाकाबिल कबूल है। कश्मीरी अवाम एक अजीम मकसद के लिए अपनी जानें कुर्बान करने वाले नौजवानों से अकीदत रखती है। अलमदार बलोच, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।
सालाना अरबों रुपए कमाने वाले इदारे NTS को रमजान मुबारक में अपने गरीब मुलाजमीन पर रहम न आया। हुकूमत के वाज़े हुक्म के बावजूद नेशनल स्टाफ गुज़िश्ता 2 माह से तनख्वाह महरूम है और मुलाजमीन सरापा एहतजाज है। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे असलम खोकर से। असलम, क्यों मुलाजमीन को 2 माह से तनख्वाहें नहीं दी जा रही, जबकि हुकूमत की जानिब से वाज़े हुक्म दिया गया था कि मुलाजमीन की तनख्वाहें नहीं रोकी जाएंगी? जी बिल्कुल ऐसे ही है। नेशनल टेस्टिंग सर्विस जो कि पाकिस्तान की बड़ी टेस्टिंग सर्विस है और सालाना जो है वो अरबों रुपए कमाती है, तहम उसमें जो मुलाजमीन है उसकी उनको सिर्फ 2 तनख्वाहें नहीं दी गई। हुकूमत ने भी इस हवाले से वाज़ेह तौर पर कहा था कि जो स्टाफ है उनको तनख्वाहें दीजिए। मुलाजमीन जो है अब उस सरापा एहतजाज है और उनका जो मेन हेडक्वार्टर है इस्लामाबाद में IED उसके बाहर वो काफी दिनों से जो है एहतजाज कर रहे हैं। तो इस हवाले से जब मुलाजमीन ने इंतजामिया से बात की तो इंतजामिया का कहना था कि आप जो करना चाहते हैं कर लें, हम आपको तनख्वाह नहीं दे सकते और वो ये रीजन ये बताते हैं कि कोरोना की वजह से है। अब मुलाजमीन का ये कहना है कि आप उनके घरों में ये हालात हो चुके हैं कि वो फाकों पर आ चुके हैं। उनमें ज्यादातर जो है वो डेली वेजेस वाले मुलाजमीन है और मुलाजमीन का ये कहना है कि जो बड़े अफसरान है, जो बड़ी इंस्टीट्यूट वाले हैं, उनको लाखों रुपए की तनख्वाहें लेते हैं, उनको तो बर वक्त तनख्वाहें मिल रही है, लेकिन ये चंद हजार रुपए वाले तनख्वाह जो स्टाफ है उनको तनख्वाहें नहीं दी जा रही और उनकी वजह से उनको बहुत ज्यादा मसाइल का सामना किया जा रहा है। उन्होंने हुकूमत से भी इस हवाले से बात की कि हुकूमत जो है वज़ीर आज़म जो है वो नेशनल टेस्टिंग जो हिदायत और जो लोग हैं उनको तनख्वाह दी। इसमें एक है कि ये वो मुलाजमीन है जिनको रेगुलर भी नहीं किया जा सका। इन्होंने काफी जो अपनी उम्रें जो है वो वहाँ पर दी है, मतलब जो उम्र इस इदारे को दी है, अब वो किसी और जगह पर भी अप्लाई करने के काबिल नहीं रहे क्योंकि उनकी ओवर एज हो गए, तो अब सिर्फ वो NTS में ही काम कर सकते, लेकिन अब तनख्वाहें ना होने की वजह से वो सरापा एहतजाज हैं और फाकों पर उनकी जो है घरों में फाके आ चुके हैं। जी सही असलम, जिस तरह के आपने कहा कि हुकूमत को से दरखास्त की गई है, तो क्या हुकूमत की जानिब से इस पर कोई नोटिस लिया गया है? जी, इस हवाले से जब हमारे मुलाजमीन से बात हुई तो उनका कहना था कि जो मुतलका फोरम्स हैं उन पर भी उन्होंने एप्लीकेशन जो है दरखास्तें दी हैं और इदारे को भी जो जहां से मुमकिन हो सकता था बात गई है, लेकिन अब जब उनको कोई और रास्ता नजर नहीं आया तो उन्होंने जो एहतजाज का रास्ता चुना और उन्होंने मीडिया से इस हवाले से खासतौर पर दरख्वास्त की है कि वो हमारी आवाज उठाएं, क्योंकि मीडिया की आवाज जो है वो मौसर आवाज होती है। तो मुलाजमीन का यही कहना है कि मीडिया जो है वो हमारे हक की आवाज उठाए ताकि मीडिया के जरूर किसी नेशनल मीडिया जो है उसके जरिए वज़ीर आज़म तक और चीफ जस्टिस तक जो है ये बात आसानी तक पहुंच सकती है, ये मैसेज पहुंच सकता है। तो मीडिया के थ्रू ये आवाज पहुंचाना चाहते हैं ताकि इंतजामिया जो है वो इस चीज पर नजरसानी करे और ईद से पहले जो इनकी तनख्वाहें उनको अदा कर सके, ताकि जो मुलाजमीन है, जो छोटा तबका है, वो आसानी से अपनी जो है वो ईद गुजार सके और अपने बच्चों के लिए जो शॉपिंग है और अपनी जो जरूरियात है इसकी वो पूरी कर सकें। जी, मीडिया की आवाज मौसर है, मीडिया जो है वो आवाज उठाए ताकि ईद से पहले तनख्वाहें मुलाजमीन को दे दी जाएं और वो अपनी ईद अच्छे से मना सके। मोहम्मद असलम खोकर आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सिंध के इलाके उमरकोट में नायाब हिरन की स्मगलिंग नाकाम बना दी गई। सहराए थर के हसीन नायाब नस्ल के 19 हिरन कार में ले जाए जा रहे थे। हिरनों का सहराए थर से गैर कानूनी शिकार किया गया था। नायाब नस्ल के हिरनों को 5 स्टार होटल्स में सप्लाई और फरोख्त होना था। वाइल्ड लाइफ के मकामी अफसरान की मिली भगत से हिरनों का शिकार किया गया था। रावलपिंडी से भी रेलवे ऑपरेशन बहाल कर दिया गया है। मुसाफिरों की आमदोरफ्त का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं हमारे नुमाइंदे सुहेल राजा से। जी सुहेल, रेलवे स्टेशन पर मुल्क भर की तरह जो है पूरे 15 शहरों में जो है वो ट्रेन ऑपरेशन जो है बहाल कर दिया गया। अगर हम बात करें मुसाफिरों की तो मुसाफिरों का आना जाना वो शुरू हो गया। अभी ट्रेन एक पहुंची है जो रावलपिंडी स्टेशन में पहुंची है। मुसाफिरों की कसीर तादाद जो है वो रेलवे स्टेशन से जो है वो अपने घरों को गई है। अगर बात करें हम मास्क की, सैनिटाइजर की, तो मुसाफिरों ने मास्क और सैनिटाइजर पहन रखा है, लेकिन रेलवे स्टेशन से 200 मीटर के करीब जो है गैर मुतल्लिका अफराद का जो है दाखिला ममनू कर दिया गया। जबकि अगर बात करें वज़ीर रेलवे की तो रेलवे ने जो है SOPs जारी किए हैं। जो मुसाफिर है वो रेलवे स्टेशन पर जब रेलवे में ट्रेन में। शुक्रिया सुहेल राजा। और सच न्यूज से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए सच न्यूज।